الله اكبر نیتک آواز آنی چاہیے نعرہ تکبیر الله اکبر اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد پاکستان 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 کشمیر بنے گا پاکستان کشمیر بنے گا پاکستان حق ہمارا پاکستان حق ہمارا پاکستان حق ہمارا آزادی ہم چین کے لیں گے آزادی تو کیسے نہ دے گا آزادی تیرا باپ بھی دے گا آزادی یہ مائیں مانگے آزادی